الله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمدا رسول الله. سبحان الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على حق نبي. حق نبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله السلام عليكم يا رسول الله وعلى آله وصحبه يا سيدي يا حبيب الله. سبحان صدیق اقصى حسن کمال محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاروق جل جلال محمد سبحان اللہ ما جائے تمہارے جمال محمد علیہ السلام سبحان اللہ محمد علیہ مبارک نہ تلبیت نہ جنوید نہ تلبیت نہ جنوید یا وسنت قرآن سے سبحان اللہ سارے انبیاء کے شفاعت میں مدور درد خدا اللہ اللہ اکبر اللہ یہ خیال ہے یہ ملال ہے کہ عجیب زمانے کا حال ہے تیرے آستاں سے میرے نبی ہنہا کے مجھے اٹھان دے جو طلب ہے تجھ کو زبان پہ لا درِ مصطفیٰ پہ دمی ہے کیا کسی در سے اپنی مراد لے کسی اور در پہ سزا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ علماء کرام شیخ اعظم صاحبین گرامی اس سے پہلے حضرت علامہ مولانا سید محمد قطب ریاض شاہ صاحب ضلع بیت الکریم نہایتی جامع اور نہایتی بلبلہ خیز انداز میں آپ سے فرما رہے تھے میرا تو دل چاہ رہا تھا بھی اور بھی بیان کریں کہ انہوں نے میک میرے حوالے کر دیا ہے میں انشاءاللہ آپ حضرات کا زیادہ وقت جو ہے وہ نہیں ملتا صرف ایک بات امام ربانی کے حوالے سے اور صرف شروع سے کہ امام ربانی حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرندی فاروقی ہند میں سرمایہ ملت کے لگے وہاں شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ آپ کی منتوبات سے ایک بات یہ بھی بالکل واضح ہے کہ آپ فنافر رسول تھے سبحان اللہ سبحان اور آپ
نے بھی ایک فارسی کی عبارت پڑھی، میں بھی اسی سلسلہ کو آگے بڑھاتے ہوئے امام ربانی کا یہ فرمان جو مکتوبات شریف کی زینت ہے اور تعصب قیامت اہل اسلام کے لیے دعوت ہے کہ ہمارے بڑے کس عقیدے اور کن نظریات کے مالک تھے اور کن نظریات کا وہ پرچار کیا کرتے تھے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. امام ربانی فرماتے ہیں کہ مرا محبت تو حضرت حق سبحان و تعالی را کہیں کہ ادس ابو رب محمد اس اور یہی سوال ایک بار کہتے ہیں قلندر لاہوری مصور پاکستان، یہی سوال صدیق اکبر سے ہوا. مانا ہے آسم کو نیتا کی نگر فکر بادی کا ایک صدیق اگر قوت کر بو جگر گرگر نبی اور خدا محبوب تر گرگر نبی. یہ سوال ہونا ہی صدیق اکبر سے چاہیے تھا کیونکہ وہ عالم اربا سے لے کر آج عالم مذہب تک رسول اللہ کے قدموں میں. اللہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. صدیق اکبر سے اقبال کہتے ہیں یہ سوال ہوا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے زیادہ محبت ہے یا رسول اللہ سے زیادہ؟ بڑا مشکل سوال ہے اور جو صدیق اکبر نے جواب دیا اس کا ترجمہ میں نہیں کروں گا، آپ کے ذہن کے مطابق تھوڑی سی وضاحت کروں گا. اس کا ترجمہ آپ کا ذہن کا متعمل نہیں ہے. جس قوم کے اندر رسول اللہ پر سلام پڑھنے میں جھگڑا ہو، جس قوم کے اندر میلاد پر جھگڑا ہو، لائٹیں لگانے پر جھگڑا ہو، جس قوم کے اندر دیگے پکانے پر جھگڑا ہو، جس قوم کے اندر السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ پڑھنے پر جھگڑا ہو، جس قوم کے اندر رسول اللہ کا وسیلہ ڈالنے میں جھگڑا ہو، جس قوم کے اندر ابھی یہ فیصلہ نہ ہو رہا ہو کہ میں نے حضور کے ساتھ کتنا پیار کر رہا ہے، اس قوم کا ذہن اقبال کے اس شعر کے ترجمے پر قابل نہیں. یا تو ہمیں رسول اللہ سے اس طرح کا پیار ہوتا کہ ہم اغیار کی باتیں نہ سنتے. علامہ بلادری نے بھی فتوح البلدان میں لکھا ہے اور دیگر اصحاب تواریخ نے بھی لکھا ہے کہ حضرت حبیب بن زید صحابی رسول جب رسول اللہ کے نمائندہ بن کر مسلمہ قذاب کے پاس گئے، اس نے دعوی نبوت کیا، حضور نے اپنا نمائندہ بھیجا حضرت حبیب بن زید کو، فرمایا جا کر اس کو سمجھاؤ کہ میری آمد کے بعد نبوت کا سلسلہ بند ہے، تو یہ کیا بکواس کرتا ہے اور تم اپنے ایک مسجد بنا کر جس کا عبادت خانہ اس کے اندر تم مؤذن مقرر کیا ہے کہ مسلمان اللہ کا رسول ہے، اذان ہماری دیتا ہے اور میری جگہ تو اپنا نام کیوں کرواتا ہے؟ تو حضرت حبیب بن زید جب گئے تو مسلمان قذاب نے حضرت حبیب بن زید کو کہا کہ عطا شرمنی رسول اللہ، کیا تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو حضرت حبیب بن زید فرمانے لگے تو کیا کہتا ہے، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تو کیا کہتا ہے. اللہ اکبر، سبحان اللہ. پھر اس نے سوال کیا عطا شرمنی محمد رسول اللہ، کیا تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہے؟ فرمایا ہاں میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس نے پھر سوال دوبارہ دہرایا کہ عطا شرمنی رسول اللہ، کیا تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو حضرت حبیب بن زید نے فرمایا مجھے سمجھ نہیں آ رہی تو کیا بات کر رہا ہے. اس نے کہا کہ عطا شرمنی محمد رسول اللہ، آپ نے فرمایا ہاں میں گواہی دیتا ہوں حضور اللہ کے رسول ہے. سبحان اللہ، تیسری بار اس نے پھر سوال دہرایا، اس نے کہا کہ کیا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ میں رسول ہوں اللہ کا؟ میں مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تو کیا کہتا ہے. سبحان اللہ، کہنے لگا عطا شرمنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہے؟ میں ہاں. سبحان اللہ، کہنے لگا تو کیسا بہر آدمی ہے، جب میرا نام آتا ہے تجھے سنائی کچھ نہیں دیتا اور جب رسول اللہ کا نام آتا ہے تو میرے کام. سبحان اللہ.
سبحان اللہ. یا تو سنی حضرات ہوتے ایسے تو پھر تو میں ایک بات کے شعر کا ترجمہ کر دیتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب محبوب کی بات آئے تو کان کھل جائے. سبحان اللہ. اور اگر حضور کے بارے میں کوئی غلط بات کہنا چاہے تو کہے تو کیا کہہ رہا ہے مجھے تو سمجھ نہیں رہا. سبحان اللہ. اگر سنی ایسے کان والے ہوتے نا تو میں ترجمہ اقبال کا کر دیتا. لیکن کیا کروں کہ سنی حضرات ہماری سنتے ہیں پھر بھی سبحان اللہ. جو کہتا ہے میلاد منانا شرک ہے وہاں بھی کہتے ہیں سبحان اللہ. بابا ایسا عقیدہ رکھو جو صحابہ نے رکھا. سمجھ نہیں آ رہی تو کیا کہہ رہا ہے مجھے چھوٹے سپیکر دی آواز دے. جو آدمی آپ کے ساتھ حضور کے بارے میں بات کرے تو آپ اس سے اتنا تو پوچھے نا یار ٹھیک ہے میں تیرے کہنے پر میلاد بھی نہیں مناتا تیرے کہنے پر میں انگوٹھے بھی نہیں چومتا تیرے کہنے پر میں صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ بھی نہیں پڑھتا تیرے کہنے پر میں جمعے کے بعد سلام بھی نہیں پڑھتا. لیکن ایک بات تو یار بتا کہ جب قبر میں فرشتے پوچھیں گے تو تیرے بارے میں پوچھیں گے یا میرے بابو. اللہ اکبر. اتنی بات تو یار تو ان سے اس سے پوچھ اس مولوی سے یا اس مبلغ سے جو تجھے رسول اللہ کے دامن سے وابستہ ہونے سے روک رہا ہے اس سے اتنا تو پوچھ کے قبر میں جو سوال ہوگا وہ تیرے بارے میں پوچھا جائے گا یا حضور کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور ظالم جب تم مجھے بتا تم میرے حضور سے تعلقات ختم کرنا چاہتا ہے تو قبر میں جب فرشتے پوچھیں گے ما كنت تقول في هذا الرجل. اللہ بتائے دنیا میں اس محبوب کے بارے میں تم کیا کہتا رہا. نعرہ تکبیر. یہ سوال ہونا ہے قبر ہمارے شاہ صاحب بات کریں آپ بیٹھے ہیں خدا کی قسم یہ قسم ویسے نہیں اٹھانی چاہیے لیکن ہم مجبور ہیں اس پر قسمیں اٹھانے پر کہ ہمارا کوئی آدمی چاہے آپ بیٹھے ہیں سامنے یا میں بیٹھا ہوں جب رسول اللہ کا ذکر آتا ہے نا تو مومن کی یہ شان ہے اس کا چہرہ ایسے اس کا چہرہ بتاتا ہے کہ میں اندر سے کتنا خوش ہو رہا ہوں. اس لیے آپ نے جب محفل کرانی تھی نا آپ کو چاہیے تھا کہ آپ سپیکر کا بھی بندوبست رکھیں لیکن اہل سنت و جماعت جو ہے نا ان مسائل میں کہتے ہیں وہ بھی زور لاوے ساری خیر ہے. جب آپ نے محفل کروانی تھی تو آپ کو چاہیے تھا سپیکر کا بھی بندوبست کرتے تاکہ لوگوں کو میری بات سمجھ تو آ گئی. آپ کے بچار عمر صاحب نے دھوپ کے لیا بھی سنائی تو چار جنا چلے یہ بات نہیں ہے چھوڑے آپ خاموش رہے آپ بولنا آپ کا کام نہیں ہے میرا کام ہے. تو جب آپ کو یہ بھی احساس نہیں کہ آپ کسی مہمان کو بلا رہے ہیں تو اس کی بات تو لوگوں تک پہنچے. آپ ایک فارمیلٹی جس کو مجھے تو انگلش نہیں آتی لیکن ایک فارمیلٹی میں سنتا رہتا ہوں لوگوں کے منہ سے آپ کیا فارمیلٹی پوری کرنا چاہتے ہیں جلد صاحب کا ذکر کر کے. اللہ جس کا پوری ملت پر احسان ہے امام ربانی نہ ہوتے نا تو آج رام رحیم کے نعرے لگتے ہیں. معمولی بات نہیں ہے قلعہ کو آج تو پیر جو ہے وہ تو ان کو جوتے پہنانے والے اور ہوتے ہیں ان کے کپڑے پہنانے والے ان کو اور ہوتے ہیں کھانے کھلانے والے اور ہوتے ہیں اور پیر صاحب مسجد میں آئے نہ آئے ان کی تو یہ وہ پیر ہے جس نے قلعہ گوالیار کے اندر بیٹھ کر رسول اللہ کے دین کا پیدا کیا. اس لیے آپ اہل سنت و جماعت جو ہے نا اپنے بزرگوں کا رسمی دن نہ منائیں. جو قومیں اپنے بڑوں کے ساتھ رسمن پیار کرتی ہیں نا وہ قومیں مٹ جاتی ہیں. ہاں رسمن امام ربانی یہ تو آج 2850 ہے یہ تو یہ جو دلے اوپر بیٹھے ہیں حکومت والے ان دلوں کو چاہیے تھا کہ قائد اعظم تو کل پیدا ہوا ہے
یہ نظریہ تو پہلے امام ربانی دے چکے ہیں، سبحان اللہ، امام ربانی کی محنت پر پاکستان قائم ہوا ہے، سبحان اللہ، باہر کیا قائد اعظم بیچارے کی کیا حیثیت تھی، یہ تو نظریہ امام ربانی اگر اس کے سامنے بند نہ باندھتے جہانگیر اور اکبر کے سامنے، تو آج کوئی بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا نام لینے والا یہاں کوئی نہ ہو. یہ تو امام ربانی کے پاؤں کی خاک کی برکت ہے کہ یہ پاکستان باہر سے وجود میں آیا. لیکن قائد اعظم کے ڈے منائے جاتے ہیں، اقبال کے منائے جاتے ہیں، یہ بیچارے کون ہوتے ہیں؟ اصل بانی پاکستان تو امام ربانی. سبحان اللہ. اور یہ اس لیے حکومت نہیں مناتی کہ ہم مسجدوں کے جو لوگ ہیں نا، مقتدی ہو یا امام ہو، ہم بھی امام ربانی کا رسماً نام لیتے ہیں، اور یہ ان کو باور نہیں کراتے کہ ظالموں آج تمہاری یہ وزارت عظمیٰ، یہ صدر، یہ جو تم ملک کے صوبائی وزیر اعلیٰ بنے بیٹھے ہو، یہ سارا امام ربانی کی ان محنتوں کا نتیجہ ہے کہ جنہوں نے جہانگیر کو پکڑ کر پھر رائے مستقیم پر کام کر دیا. یہ ہے رسول اللہ تک پہنچنے والا. ہم اپنے بزرگوں کا رسماً بات چھوڑیں، رسمی طور پر میرا گلت پہلے بھی نقصان زدہ ہے، جو میں نے اگر زیادہ زور لگائی دیا تو صبح میں پڑھانے کے قابل بھی نہیں رہوں. آپ تو ادھر بیٹھے نا، اتنے تو وہ 217 طالب علم دور حدیث تھے، انہوں کا سبق ضائع ہوئے گا کہ رسول اللہ کے مہمان میرے مہمان چھٹ کے تو جا کے تقریر کرنا لے پھر تیرے نال تو تیرے ڈنگا ہو پھر کی بنے گا. میں ہوں زیادہ زور لا دیتا نا تو سویرے میں حدیث پڑھان جو کوئی نہیں لینا. لہٰذا میری گل سمجھ آ رہی ہے؟ سبحان اللہ. میں رسمی گلا کوئی نہیں کرتا، تمہیں نعرے لوا کے کوشش کر کے چلا جاؤں. میرا زندگی کا یہ منصور سے دستور ہے اپنے جیسا ان کو کہنا ہو گئے بھوجال ہے، باعث تخلیق کے عالم ان کو حاصل آ. کل تک جو ناموس رسالت کی بات نہیں نہ کرتے تھے، آج ان کو بھی ضرورت پڑ گئی ناموس رسالت. ہم سے پہلے بھی کہتے تھے بھائی جس طرف سے بھی جمع تفریق کر کے لاؤ گے نا تو آگے حضور ہی کھڑے ہیں. سبحان اللہ. بے شک حضور کے بغیر تو بات کوئی نہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے یہ اختلافی یا فرقہ واریت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں بھائی. تم نے ریلی نکالی لاہور میں، سارے وہاں تھے، سنی بھی تھے، دوسرے بھی تھے، لیکن تمہارے دل کا جو بغض ہے حضور کے ساتھ وہ تو چھپا نہیں رہا. تم نے اپنے جو بنوائے بینر اور وہ پٹیاں، اس پر لکھا تھا محمد فدا کا بی و امی. تو کیا مانا ہے اس کا؟ کم از کم دنیا کیا بتانا چاہتے ہو؟ یا محمد نہیں، کم از کم تم اپنے بڑے حافظ ابن کثیر سے آپ بدایا بننے آیا ہی پڑھ لیتے کہ جنگ یمامہ میں یا محمد کا نعرہ تو صحابہ نے بھی لگایا. سبحان اللہ. بھائی کم از کم کیا بات تم نے کر دی؟ محمد فدا کا بھی وہ بھی اعلیٰ حضرت فرمان ہے وہ بھی گھر سے فا بھی گنت بغض نبی لے کے نہان کا امام آراز حضور سازن محفلا. فرمایا کہ بے ادب تے گستاخ جڑا ہوتا ہے نا، وہ جتنا چاہے بغض رسول چھپاوے لیکن کدے نہ کدے وہ ظاہر ہو ہی جاتا. بھائی اتنی عقل ہوتی کو خدا سے نہ لڑائی کرتے. بھائی فدا کا بھی تو مانا حاضری ہے. بھائی یاد کسی لکھ دے محمد فدا ہو ابھی و امی تو پھر ریلی کا مقصد کچھ نہیں سی رہ جانا. ہوں کچھ نہ کچھ تو سانو رگڑی کو یا لالمو کم از کم اتنا تک لکھتے یا رسول اللہ فدا کا بھی سن اہل سنت و جماعت تے اے جڑے مقتدا ہیں جنہاں دا سی نام لے رہا ہے امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد سرندی فاروقی. انہوں نے یہ بات کی ہے کہ مجھے اللہ سے محبت اس لیے ہے کہ وہ رب محمد. یہ ہے امام ربانی. میں مرا محبت حضرت حق سبحان و تعالی را بین جہت اس کی کو رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور یہ بات امام ربانی نے اپنی طرف سے نہیں کی. اقبال کہتا ہے صدیق اکبر سے جب سوال ہوا کہ آپ کو اللہ سے زیادہ پیار ہے یا رسول اللہ سے زیادہ پیار ہے،
صدیق اکبر کے اس شعر کا جو اقبال نے کہا ہے نا ان کے بارے میں، اس کا مختصر سا سادہ سا ترجمہ یہ ہے کہ میں نے اللہ کو حضور کے واسطے سے پہچانا. سبحان اللہ. اس کا یہ ترجمہ بنتا نہیں ہے جو میں نے کیا ہے، اس کا یہ ترجمہ ہے نہیں، لیکن آپ کے ذہن کے مطابق میں نے اس کا اتنا ہی ترجمہ کیا ہے. اور حضرت صدیق اکبر کا جو فرمان ہے اس کا ترجمہ اور بہت آگے کی بات ہے جو آپ نے کہا ہے. تو آج اس ملک کے اندر امام ربانی کی سیرت ایسے منائی جاتی ہے جیسے امام ربانی بالکل سادے تھے، اور امام ربانی کسی کو نہیں چھیڑتے تھے، فقیر آدمی تھے جی. اور پرویز مشرف کے دور میں ایک نیشنل کونسل صوفیاء کی بنی جس کا پرویز مشرف صدر تھا اور یہ چیئرمین تھا میرے یاد نہیں ہے، اور چودھری شجاع حسین جنہوں میرے شرطی ابا جنہوں دعائے قنوت نہیں آتی. ہاں جی رحمان والے کو تو کلو بلا نہیں نا جی، وہ چونکہ چودھری زمین لائی مولوی بھی بڑا رہا ہو سکتا انہوں دعائے قنوت کلو بلا تے آتی ہوئے دعائے قنوت انہوں ہی نہیں آتی. اور صوفیزم کی جڑی نیشنل بنی تھی کونسل نیشنل صوفیزم وہ تھا وہ جنرل سیکرٹری سی پرویز مشرف اور صدر انہوں نے سمجھا بھائی صوفی یہ ہو جا ہوں گے ظالمو امام ربانی مجدد الفسانی ساتھ اصلا چونکہ بیان ہی نبی لگتے تھے صوفی آتا بھائی صوفی کیا لیکن ہوں شرعت فقط وقت جانن حضرت پیر میر قاسم شاہ صاحب فرمایا شرعت فقط وقت جانن جھلے لوگ بے پیر بے دین میاں کیتا خوب دھیان تے نظر آئے نوکر شرع دے پیر فقیر بھی. سبحان اللہ. یعنی جنہ جلیا لوگا شریعت تے فقیری نو دو کیتا وہ کہنے لے تے بے پیر لوگ سن جنہ ایک گل کیتی کیتا خوب دھیان تے نظر آئے نوکر شرع دے پیر فقیر میاں اک دھو کے جیلا ناس کیتا اک جان دے انہوں بھی سفید ہوندا تے دو تو جڑا اے بھی سفید ہوندا پیر نیک عالم شاہ صاحب فرمان دے اک دھو کے تے پٹھا توڑو نا تے پھر اُتے دودھ وگنا اک دھو کے چیلا ناس کیتا مٹھا ستھرا فقر دا شیر میں ستھرا تے مٹھا شیر آیا فقیر یارا تے جیلا وچ اک والے پا دیتے دو تو قطرے کہ نہیں جی اے بھی سفید ہے تے اے بھی سفید ہے. فرمایا فقر شرع دی فرا فرما گئے عالم شاہ فقر دے امیر بھی یہ تے فرا ہے شریعت دی کون بنا فقیری جس شریعت تے فقیری دا وڈا ہوئے پرویز مشرف تے چھوٹا ہوئے اساں مسلمانی مولوی کوئی نہ بولے انہاں نے نہیں لتاڑیا کہ ہوئے تو اڈا کی تا میں کوئی فقیر میں فقیر تے امام ربانی میں وہ کہتا سن لگا امام ربانی مسجد وچ آئے بغیر دھیان تو آپ کا پاؤں مبارک اٹھیا بایاں رکھن واسطے دھیان پھر آیا بعد اس کے نہیں یار مسجد پہلے پاؤں رکھنا جڑا اسے رسول اللہ کی سنت دایاں امام ربانی اپنا بایاں پاؤں واپس لے گئے پھر دایاں پھر چک کے رکھے تو پھر 40 دہاڑے روندے رہے. اگلی گل سنو 40 دہاڑے کیوں روندے رہے فرمایا خلاف شرع قدم شیخ احمد سر عزیز اٹھیا کیوں خلاف سنت قدم اٹھیا کیوں رکھیا باوے نہیں اس نو کہہ دیں فقیر. اور اقبال قلندر لاہوری انہیں کیا کامل بستان در تقلید فرد اجتناب و سلطن خربوزہ قد اقبال کہہ دا حضرت بایزید بستانی کو خربوزہ لے آیا گیا انہیں کیا حضور کھاؤ حضرت بایزید بستامی نے سربوزہ کھان تو انکار کر دیتا انہوں نے کیا میں حدیث پاک اے تے پڑھیا کہ رسول اللہ نے سربوزہ کھایا لیکن میں اے نہیں پڑھیا کہ حضور نے این کٹ کے کھا دا یا این کٹ امام حضرت بایزید بستامی نے سربوزہ کھان تو انکار کر دیتا اس نو کہہ دیں فقیری اسا جڑیاں فقیریاں بنائیاں ہیں اس فقیری دا کوئی اسلام نال تعلق نہیں بھنگ پی کے نعرے لانے جی کو فقیری فقیر ہے حضرت داتا علی اجمیری لاہور کیوں آئے
اقبال کہتا پاسبان عزت ام الکتاب سبحان اللہ اقبال کہتا داتا صاحب لاہور قرآن کے وافد بن گیا سبحان اللہ ایک بار کوئی داتا صاحب روٹے مستری بھی لے کے آئے پوری ایک جماعت گشت کے لیے اقبال تو دس آج کل لوگ کہتے ہیں پنجاب بندہ ہوئے نال لوٹے نال ہو ماشاء اللہ گھر کی دستک دی جائے اللہ کے دین کے لیے آؤ ایک بار تو دس آئے داتا صاحب اتنے لے کے لوٹے مستری آئے کہنا نہیں آج نکاح خانہ ایک بات کیا نہیں اس کے رسول اللہ کو نگاہ لے گیا سبحان اللہ کیا کیتا انہاں کیا جتھے نگاہ پائی لوکل ماں پڑ دے سبحان اللہ ہاں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ سیدنا داتا گنج بخش زندہ باد سبحان اللہ جنہ کی وجہ تو امام ربانی نے لاہور کو قطب البلاد کیا سبحان اللہ یا لاہور سارے شہروں پر قطب ہے کیوں اس واسطے کہ سیدنا داتا کی اجبری لیتے ہیں سبحان اللہ ایک بار تو دس بھی داتا صاحب نے لاہور آ کے دین کی خدمت کی تھی کوئی فائدہ ہوا تھی نہیں چپ رہا ایک بار کو پوچھنا نا جب صدر پاکستان جہاں لوگ دن رات ایک بار کر رہے ہیں جن ملک کے رہتے ہیں ایک بار تو دس داتا صاحب کوئی دین کی خدمت کی تھی کہتا ہے ہاں آج فاروق آج جمال اشتاز اشوز حق سے حق پہ وہ بلند آواز اشوز اقبال کہتا دادا صاحب اتنی خدمت کی تھی اتنی خدمت کی تھی دین تھی کہ دور عمر تھی یاد تازہ ہو سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھ آئیے سبحان اللہ فقیری تھی سبحان اللہ فقیری تھی بے شک اے امام ربانی جنہ نے جس پیر تو آج اسی جو منا رہے ہیں نا اور پیر کیڑا ہے انہوں نے بارے خود آج ہے ہم کہتا شروع ہو گیا نا میراج شریف کل پرسوں آج متی تیے تے سنی حضرات اے میں نہیں مطلب ناجائز ہونے دے میں فتوی نہیں لان لگا میں ادب دی گل کرن لگا نالے نے پاک لکھاں دے حساب نا لوگ خرید کے ایتھے ایک دن لا کے پھر گھر سرانے تھلے لوگ دے پھر جھاڑو دے کدے تھلے گری کدے اس تے گری کیا طریقہ ہے کارڈ لوگ چھپا کے گمبر دے بدلا دے پھر جتنے مرضی گھر پہ رہے اے سنو امام ربانی کی کیتا بارہ بدر الدین سرہندی حضرات پر قدس سے لکھ دے امام ربانی دے خلیفہ آپ فرماتے ہیں کہ امام ربانی ایک دن پہلے زمانے میں یہ گٹر وغیرہ تو تھے نہیں نا تو اس وقت بھنگی اٹھاتے تھے پیشاب امام ربانی ایک جگہ پیشاب کرنے کے لیے گئے تو بھنگی جس برتن سے گندگی اٹھاتا تھا اس پر بسم اللہ شریف لکھی ہوئی تھی استغفر اللہ پڑھ رہے ہو اے اج تک ایک ہفتہ نہیں گزریا امریکیاں اس کیڑے شہر چ افغانستان چ اخبار چایا امریکیاں اتنے مدرسے داخل ہو کے نال طالب علم شہید کیتے نال قرآن نو گولیاں ماریاں فیض ماریاں ایسے تھے ہفتے پچھلے ہفتے کی گل تو اس سب پھر اللہ پڑھنا کچھ نہیں ہوتا ہاں اس کروڑ واری پڑھو تو امریکیاں کی لگتا ہے امریکیاں نال بائی کاٹ کرو اپنے حکمرانا دیا گلتنا تو نہ پاؤ تو ظالموں تو ساڑی عزت ہے سودے بھی کر چھوڑے ساڑی ایمان بھی سودے کر چھوڑے استغفر اللہ میرے تواڈے پڑھن نال کی ہونا امریکی کر دے اس واسطے تاکہ تانوں میں تکلیف ہو انہاں غزنی وچ او ایک عیسائی پادری نے پچھلے دن کیا میں قرآن دے مقدمہ چلاواں انہاں کہیا جے قرآن نہ جت سکیا تے قرآن نوں پڑھن دا میں حکم جاری کراں دوسرا اے کہ بھائی اینوں میں گولی مروان دا حکم جاری کراں ہن 1882 چ شاید کی گیڈن ڈرام کی نام ہے وزیر اعظم کا میں نے اصل انگلش آندی نہیں یہ میں ایک بڑی بیماری میں انگلش جڑی نہ میں کہتا بھی جڑی قوم نماز جنازہ تو بغیر دنیا تے یاد کیتے بغیر لوگاں نال مردے نال وی گل آ نے میں ہوں تانوں کھڑا کر لوں کتنے بدن نماز جنازہ یاد ہے اللہ ماشاءاللہ 1% ہونی ماشاءاللہ ٹھیک ہے جڑے قوم بغیر جنازے پڑھے تو دنیا تو بخشی جانی قیامت والے دن عربی پڑھے بغیر میں بھی انشاءاللہ میری دنیا بھی انگلش تو بغیر کچھ بھی جائے لوگ سمجھ انگلش علم ہے علم دنا ہے
رحمان مالک تو بعد کی انگلش آتی لیکن انہوں نے ویخ کی بالکل ولہ پڑھنی پی میں اگر ہوا نا میں کھڑا ہو تو میں بیٹھ کے قرآن تمہیں سنا سکتا میں اللہ کے فضل اللہ اتنا یاد ہے میں ایک رنگا دے تمہیں کھڑے ہو کے میں دعا کرو ٹنگا ہو ٹھیک میں ایک رنگا دے کھڑ کے پورا قرآن پڑھ سکتا رکعت قرآن پڑھنا سانو کہتے ہیں جائز مولوی کیا ہوتے ہیں ہم مولویوں کی جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں انگلش میں پڑھ پڑھ کرا تھا تو علم نہیں نہ آتا علم تو آتا ہے دام میں مصطفیٰ جاہل ضرور ہاں لیکن انگلش تو جاہل ہاں رسول اللہ دے مرتبہ و مقام تے بزرگان دین دے ادب تو اسی جاہل کوئی نہیں گل یاد رکھو امام ربانی نے مکتوبات وچ لکھیا تیمور لان کتنا بادشاہ ظالم گزریا وہ بخارا وچ گیا بازار وچ گزریا تے انہوں گرد و غبار نظر آیا امام ربانی فرماتے ہیں تیمور لان بادشاہ نے کہا کی ہو رہا بڑا گرد و غبار ہے بازار وچ وہ کہنے لگے کہ حضرت باب دین نقشبند بخاری کے دربار میں چٹائیاں چاڑیاں جا رہی ہیں نقشبندیوں کے پیشوا سبحان اللہ امام ربانی فرماتے ہیں تیمور لنگ بازار کھڑا ہو گیا تے انہیں نک کے ذریعے انہیں چٹائیاں کا گرد و غبار اندر کھینچنا شروع کیتا بڑا ظالم تے بدکار ہے امام ربانی فرماتے ہیں تیمور مرد و امام مرد فرمانے ایک ولی دے دربار کی چٹائیاں دا گرد و غبار ناک کے چلے آس تے اس گرد و غبار دی برکت نہ جدو دنیا تو گیا تے ایمان بھی ناڑ لے اور تذکرہ حضرت باودین زکریہ ملتانی چے گل لکھی ہوئی کہ مولانا خدا بخش خیر پوری رسول اللہ دی شان کے برابر پر آئے اس ملک کے یہ جھگڑے پا دے ہو کہ حضور کی عزت و ناموس دے تو سب فیصلے کرنے کی نہ کلو بلا پڑھنی نہیں جانتے جی اسی انہاں حکمرانہ فیصلے کرنے تے اے جنوں مطلب نماز پڑھنی نہیں آندی اے دیویاں دے بیٹھ کے بکواس کر دین کہ جناب آپ کا کیا خیال ہے حضور کی عزت کے بارے میں کیا بات ہونی چاہیے اے منحوس اور خبیث جن کو کلمے سیدھے پڑھنے نہیں آتے یہ حضور کی عزت کی بات کرتے ہیں حضور کی عزت کی بات اگر کوئی کرے تو امام اعظم ابو حنیفہ کرے اگر حضور کی عزت کے بارے میں کوئی بات کرے تو امام ربانی کرے مستعفات بھی کبھی فوت نہیں ہوئے جن انہوں نے کبھی فرض بھی نہیں پڑے وہ بات کرتے ہیں حضور کی عزت کے بارے مولانا خدا بخش خیر پوری گڑی میں جا رہے آپ جب گڑی تو گزرے کہ کتی بھونکی آپ تذکرہ باودین زکریا ملتانی لکھی ہوئی گل جہاں میرے تے کوئی گل نہ وہ پڑھ لے جا کے جدو کتی بھونکی تے مولانا انج ویکھیا تے چلے گئے واپس آئے تے کتی مری ہوئی سی واپس آئے تے کتی مری ہوئی سی مولانا کھڑے ہو گئے اودے کول فرمایا کتیا میں نے تجھے کچھ نہیں کہا اللہ اکبر سنا ہے مسلمان مولانا کہنے لگے کتیا میں نے تجھے کچھ نہیں کہا یہ تو میرے خدا غیور کو برداشت نہ ہو سکا کہ تو اس کے بندے کو بھونکی کیوں ہے جی کتی مولانا خیر بخش خدا بخش خیر پوری نو بھونکے تے سلامت نہ رہے شیطان تاثیر امام الانبیاء دے بارے بھونکیا سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد بڑا ڈیلا جا نعرہ لایا تھوڑے تو سب کوئی مطلب ہے اپنی جماعت کے دل میں پڑے ہوئے زندہ باد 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 علماء اہل سنت زندہ باد
اوانا دا منڈا سبحان اللہ سبحان اللہ ہوں اوانا دا منڈا بازی سبحان اللہ اقبال بولے اج تو بعد اقبال دی قبر بھی خوش ہوئی ہونی واہ انا اوانا دا ترخانا دا منڈا بازی ہے تے ہن جے تو اوانا دا منڈا بازی لے گیا تے ساڈے گمراہوں تے مقدمہ کیوں چلائی کھڑے شرم نہیں آتی انہاں نوں اور جج ہوش تے ناخن لوے جڑا اودے تے فرد جرم عائد کرے گا واہ ہاں ایک گل کوئی یہ عرش دے فیصلے سبحان اللہ ایک مختار حسین غازی اپو کوئی تھوڑا کٹیا بے شک ہاں یہ تے چنے ہوئے سی غزل وچ بے شک ہاں ہاں اذن تو چنے ہویا بے شک شادی بڑی عجیب بات ہے گل اے گل میں ذمہ داری نال کر رہا تے بندے بھی ذمہ دار نصیب مفتی حنیف قریشی نے کل مغرب تو بعد میں فون کیتا جڑے اج رہا ہوئے کل عدالت وچ پیش ہوئے انہوں نے دسیا بھائی ممتاز قادری نے میری ملاقات ہوئی ایک عدالت تو مقدمہ سی کہ ممتاز قادری اتنا خوش ہے کہ میں اسی دس نہیں سکتے اتنا خوش ہے مفتی حنیف قریشی صاحب جنہوں نے حکومت دباؤ پا رہی مسلسل انہوں نے میرے فون نے دسیا کل مغرب تو بعد رہا ہونے تو بعد انہوں نے کہا میں تمہیں مبارک دے لوں گی میں رہا ہوں میں انہوں نے سہارا دے دیا فون سے میں کہا ڈرنا نہیں ڈرنے والی کیڑی بات ہے میں آپ کا بڑے بڑے لوگ قتل کے کیس کے اندر چلے جانے پچاس پچاس سال اندر گڑ دے لانے تو حضور تھی نہ مفتی جتا چکا خوش نصیب ہے میں مفتی حنیف قریشی نے میں سہارا دے اندر رہا وہ جب رہا ہوا تو میں نے فون کیا وہ کہنے لگا کہ میں غازی نے جب ملیا نا کہندا خدا کی قسم میں بڑے بڑے بزرگوں کے چہرے ویکھے اللہ لیکن جڑا نور تے جڑی چاشنی جڑی کشش میں ممتاز حسین قادری دے چہرے تے ویکھی کسے دے چہرے تے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اگلی بات کچھ دسن والی ہیں گلاں تے کچھ دسن والی تو ہم کوئی نہیں کہندا ممتاز حسین غازی کہندا ہے کہ جڑا اندر نظارے ہیں نا انہاں وچ میں تانوں صرف ایک دسنا ہے اور نہیں دسنا تسی متامل ہی کوئی نہیں وہ کہتا ہے بھائی امام احمد رضا بریلوی میری خواب میں آئے بات ہے جو تو ممتاز قادری کل آج تک گزرا نا کل پیشی واسطے آیا تو مفتی حنیف قریشی صاحب فرما رہے سن کہ وہ اپنی زبان نال یہ شعر پڑھ رہے سن کل کے رضا ہے خنجر بخار دسن آئے ہوئے اس برے صغیر میرے تو بڑا کیڑا قادری میں کہنا واہ